अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल सोवर्दी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान इकरार रियाज़ और हमारे साथ मौजूद है मुज़म्मिल सोवर्दी। तो नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे कि आखिर ZKB कौन है, ये मामला क्या है, वो कौन सी शख्सियत है, वो कौन है कि जिनका जिक्र ख्वाजा आसिफ की जानिब से किया गया है। सियालकोट में जितनी भी तबाही हुई उनका ज़िम्मेदार उनको करार दिया गया। फिर उसके बाद रिटायर्ड जनरल फैज़ हमीद साहब का केस कहाँ तक पहुँचा है और सर को एक कॉल आई है एजाज़ुल हक साहब की, उनकी जानिब से क्या कहा गया कि सर ने इतने ध्यान से सुना और सर के एक्सप्रेशंस बहुत कुछ कह रहे थे। तो ये आज के ब्लॉग में हम सर से जानेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल साहब, क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम। क्या हाल है इकरा? आप ठीक ठाक हैं? मैं ठीक हूँ, अल्लाह पाक का शुक्र है। आई एम श्योर हमारे नाज़रीन भी खैर आफियत से होंगे। तो मुज़म्मिल साहब, ब्लॉग का आगाज़ करेंगे। ZKB कौन है ये कि जिनका जिक्र ख्वाजा आसिफ साहब की जानिब से बार बार किया जा रहा है? देखें, ये ज़ाहिर खान ब्रदर्स है, एक हम्म कंस्ट्रक्शन कंपनी है जो ठेके लेती है, सड़कें बनाती है, सीवरेज डालती है, मोटरवे का ठेका भी इनके पास था। कि ये बुनियादी तौर पर कोयटा से ताल्लुक़ रखते हैं, अफ़गानिस्तान से आए हुए हैं और सियासी लोग भी हैं और ठेकेदार भी हैं। हम्म ज़ाहिर ख़ान जो इस कंपनी के मालिक हैं, उनका बेटा अहमद ख़ान जो है वो आजकल JUI फजलुर रहमान ग्रुप से सेनेटर है। हम्म पिछली दफ़ा वो आज़ाद था। आपको पता है बलूचिस्तान से सेनेटर बनना एक अगर आपके पास पैसे हैं तो आप बलूचिस्तान से बहुत आराम से सेनेटर बन सकते हैं। तो वो ज़ाहिर ख़ान का बेटा बलूचिस्तान से सेनेटर है। सियासी तौर पे कहते हैं एक मज़बूत पैसे वाली असामी है। एक हमने KP में वो देखे थे ATM, जो उनके बारे में बहुत ज़िक्र था, आपको याद है, जिनके फार्म हाउस पे कवाली-शवाली हुई थी। बिल्कुल। अब ये भी एक ATM है, अहमद ख़ान साहब और ज़ाहिर ख़ान, और ये हर बार सेनेट की एक सीट ये बलूचिस्तान से निकालते हैं। हर बार नई जमात से जिससे इनका सौदा हो जाए उससे बनाते हैं। तो अब अहमद ख़ान सेनेटर हैं। ख्वाजा आसिफ साहब को उन पे जो गुस्सा है वो भी ठीक है। हम्म ख्वाजा आसिफ साहब कोई नाजायज़ बात नहीं कर रहे। देखें, ZKB को वर्ल्ड बैंक का फंडेड एक प्रोजेक्ट मिला। ये प्रोजेक्ट 2 शहरों में था, सियालकोट और साहिवाल, हम्म जिसमें बिग सिटी प्रोजेक्ट था, जिसमें दोनों शहर का सारा सीवरेज जो है वो ठीक करना था कि शहर में पानी खड़ा हो जाता है, निकासी आब का सिस्टम नहीं है। वर्ल्ड बैंक ने पैसे दिए और उसके ऊपर वो ठेका ZKB को मिला, जिन्होंने सियालकोट में निकासी आब के लिए बड़े-बड़े पाइप डाले, जिनको शहर से बाहर एक नाले में जाके डाला हम्म ताकि शहर में पानी ना खड़ा हो। ठीक है ना? और शहर का सीवरेज ठीक करना था, शहर में बारिशों में पानी ना खड़ा हो। हम्म ZKB ने वो बड़े-बड़े जो सीवरेज के पाइप होते हैं, जिनके अंदर बंदे घुस जाते हैं, सब कुछ होता है, वो डाले शहर में। हम्म उसके लिए उन्होंने पूरे शहर की पहले सड़कें खोदी, फिर वो पाइप डाले, फिर उनके ऊपर सड़कें बनाई। अब कहा ये जा रहा है कि जो उन्होंने सड़कें बनाई, वो बहुत सब स्टैंडर्ड थीं और वो इस सारे सैलाब में बह गई हैं। हम्म और उन उसकी वजह से सियालकोट शहर तबाह हो गया है। उन्होंने पैसे खा लिए हैं या सब स्टैंडर्ड या सब कम तर क्वालिटी का काम किया है। ये ख्वाजा आसिफ साहब का मौक़िफ़ है, जिसके लिए वो ZKB का नाम बार-बार ले रहे हैं। ZKB के पास ठेका मौजूद था सियालकोट में, उन्होंने सड़कें बनाई हैं, उनके साथ और ठेकेदार भी वहाँ मौजूद थे, लेकिन बड़ा ठेका जो था वो ZKB के पास था। अब ZKB जो है ना, वो मेरे के बारे में ये भी पता लगा है कि वो सियासी असर व रसूख पर कम और अफ़सरशाही के ज़रिए ज़्यादा ऑपरेट करती है। ये जो अफ़सरशाही हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो ZKB के साथ काम करना पसंद करते हैं। वो अफ़सरों को बहुत खुश रखते हैं, अफ़सरों के ज़रिए अपने काम की मंजूरी भी कराते हैं, पेमेंट भी लेते हैं, सारा कुछ करते हैं। लिहाजा मैं ये उनके वो सियासी असर व रसूख कम इस्तेमाल करते हैं और अफ़सरशाही का असर व रसूख बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बहुत बड़े-बड़े ब्यूरोक्रेट जो हैं वो उनके सिफारशी हैं। बहुत बड़े-बड़े ब्यूरोक्रेट्स खुद को ZKB का हिस्सा कहते हैं और ठेके और टेंडर उनको दिलवाने में काम किरदार अदा करते हैं। हमारे यहाँ सियासतदान ऐसे ही मशहूर हैं, बदनाम हैं। ज़्यादा तो इन ठेकेदारों की जो ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी करती है, ये आपको पता है, प्रोजेक्ट डायरेक्टर होता है, वर्ल्ड बैंक के भी अफ़सर होते हैं, उनके साथ यहाँ के अफ़सर मिले होते हैं और ये अफ़सरशाही ने मिलके इनको ठेका दिलाया। लेकिन ये ठेका इनको 2019 में मिला, इमरान खान के दौर में मिला, उस्मान बुज़दार के दौर में मिला
اور افسر شاہی کی ملی بھگت سے ملا۔ خواجہ صاحب ذرا پوری سٹوری شاید نہیں سنا رہے تھے کہ کیا ہے، ہر بندہ پوچھ رہا تھا ZKB کیا ہے، آپ گوگل کر لیں تو ظاہر آپ کو خان اس کا مالک آپ کے سامنے آ جائے گا، لیکن اس کا بیٹا احمد خان سینیٹر ہے، خود ظاہر خان سینیٹر نہیں ہے، وہ اپنے بیٹے کو سیاست کرا رہے ہیں اپنے پیسے کے سر پہ، اور ان کا بیٹا دوسری دفعہ سینیٹر بنا ہے۔ تو چلیے مزمل صاحب، یہ ZKB کا ذکر تو ہو گیا، لیکن دیکھا جائے تو PTI سے پہلے بھی نون لیگ کی حکومت تھی، اب بھی نون لیگ کی حکومت تو ہے سر، بے شک مشترکہ حکومت ہے، لیکن اگر ان کی جانب سے ناقص تعمیرات کی گئی تھی سڑکوں کی، تو ان کی جانب سے ان کو دوبارہ ٹھیک کیوں نہیں کیا گیا؟ کہیں نہ کہیں غفلت تو ان کے اینڈ پر بھی ہے نا۔ بالکل جی، میں کہہ رہا ہوں کہ جی غفلت ہے، لیکن آپ یہ بھی تو مانیں کہ نون لیگ کا وزیر ہی تو ان کی مجھے اور آپ کو ZKB کا پتہ لگ سکتا تھا اگر خواجہ آصف نہ کہتے۔ تو انہوں آپ نے کیوں سمجھیں نہیں ان کے خلاف لوگ کوئی آپ ایکشن یہ لیا؟ مانیں کہ جو سیالکوٹ کا سب سے بڑا ٹھیکیدار ہے خواجہ آصف، تو اس سے پیسے نہیں لیتے نا۔ ایکشن کیوں نہیں لیا ان کے خلاف؟ دیکھیں ایکشن لینا ہے پنجاب گورنمنٹ نے، ورلڈ بینک نے، اس کی رپورٹس بن رہی ہوں گی، میں اور آپ بھی گفتگو کر کے اس ایکشن میں حصہ ڈال رہے ہیں کہ وہ ایکشن ہونا چاہیے، اور جو سڑکیں ٹوٹی ہیں وہ ان سے فری آف کاسٹ بنوانی چاہیے، ان پر کیس رجسٹر ہونا چاہیے، سہیل ظفر چٹھا صاحب کو اینٹی کرپشن کو ایکشن میں آنا چاہیے، چھوٹے چھوٹے ٹھیکیداروں کو پکڑتے ہیں کہ ZKB کو بھی ہاتھ ڈال کے ہمیں دکھائیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے نون لیگ میں بھی بہت اچھے تعلقات ہیں، کہا جاتا ہے کہ یہ نون لیگ کے بھی پسندیدہ ٹھیکیداروں میں سے ایک ہیں، لیکن خواجہ آصف صاحب نے ان کے کام پر اعتراض کیا ہے۔ سیالکوٹ کی آج کی حالت ان کا کام بیان کر رہی ہے کہ انہوں نے سب سٹینڈرڈ کام کیا ہے، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں ان سے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے۔ مزمل صاحب آگے بڑھیں گے، آپ سے جاننا چاہوں گی کہ 1 سال ہو گیا ہے سابق BGI کی گرفتاری کو، جنرل فیض حمید صاحب کی گرفتاری کو، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ معاملہ کہاں پر جا کے رکے گا، کب تک ان کو سزا ہوگی، اور کیا جو ایکس آرمی چیف ہیں وہ گواہ بن گئے ہیں یا انہوں نے گواہ بننا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ 1 سال ہو گیا ان کی گرفتاری کو۔ بالکل۔ اگر 1 سال میں فوج فیلڈ کورٹ مارشل مکمل نہیں کر سکی تو پھر فوج پاکستان کے نظام انصاف پر جو اعتراض اٹھاتی ہے کہ جی پاکستان کی عدالتوں میں بڑی مقدموں میں تاخیر ہو جاتی ہے، تو لوگ پوچھتے ہیں کہ فیض کے مقدمے میں اتنی تاخیر کیوں ہوئی ہے؟ 9 مئی کے ملزمان کا کورٹ مارشل تو بڑی جلدی مکمل ہو گیا، یہ فیض حمید کا کورٹ مارشل کیوں نہیں مکمل ہوتا؟ یہ سوال عام آدمی پاکستان کی فوج سے کر رہا ہے کہ بھائی آپ نے 9 مئی کے ملزمان کو تو ملٹری کورٹ سے ٹھک سزائیں دی ہیں اور انہوں نے اپنی سزائیں پوری بھی کر لی ہیں، یہ فیض حمید کو کیوں نہیں سزا ہو رہی؟ یہ سوال عام آدمی پوچھ رہا ہے، اور یہ سوال پاکستان کی فوج سے پوچھا جا رہا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ یہ انگلیاں فوج کی طرف نہیں اٹھ رہی، لوگ فیض حمید کی سزا کا انتظار کر رہے ہیں، یا آپ بری دے دیں یا سزا کر دیں، اب آپ 1 سال سے زیادہ فیلڈ کورٹ مارشل کیوں لٹکا رہے ہیں؟ لیکن میری اطلاعات یہ ہیں کہ فیض حمید صاحب کے جو 2 کار خاص بریگیڈیئرز تھے جنہوں نے 12 سال ان کے ساتھ کام کیا، بریگیڈیئر فخر اور غفار جن کا تعلق چکوال سے ہی تھا، جن کو فیض حمید صاحب کے ساتھ پکڑا گیا، وہ فیض حمید صاحب کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن چکے ہیں، اور انہوں نے فیض حمید صاحب کے خلاف بطور اپروور یا بطور وعدہ معاف گواہ جو ہے بیانات دے دیے ہیں۔ اس وجہ سے تھوڑی تاخیر ہوئی ان کے وعدہ معاف، پہلے وہ بطور ملزم ٹریٹ ہو رہے تھے، پھر وہ بطور وعدہ معاف گواہ ٹریٹ ہونے لگ گئے، لیکن مجھے ابھی لیگل امپلیکیشنز اس کی نہیں پتا کہ وہ وعدہ معاف گواہ بن کے بری کیسے ہو جائیں گے۔ شریک جرم تو وہ رہے ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں جنرل باجوہ کو بھی اس میں بلایا گیا ہے، میری اطلاعات ہیں کہ کوئی 200 لوگوں کی گواہی فوج نے اس میں ریکارڈ کی ہے، اور ایک مجھے بندے نے کہا کہ دیکھیں اگر 200 گواہیاں ریکارڈ کرنی ہیں، روز کی 1 گواہی ریکارڈ کریں تو 200 گواہی تو 200 دن تو لگ جاتے ہیں، تو 1 سال میں 200 دن ہی ورکنگ ڈیز ہوتے ہیں، پھر اتوار چھٹی بھی کرنی ہوتی ہے ہفتہ، تو آپ سمجھ لیں 1 سال کیوں لگ گیا۔ اگر 200 گواہیاں ہیں فیض کے کیس میں، وہ کہتے ہیں ملک ریاض سے بھی سوال جواب ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ سے بھی سوال جواب ہوئے ہیں، اور بہت سارے لوگوں سے اس میں سوال جواب ہوئے ہیں، فوج کے نظام میں، فوج سے باہر، تو ٹیکنیکلی، لیکن یہ اطلاعات ہیں کہ اب مقدمہ اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے، اور پہلے سب لوگوں کا خیال تھا کہ اس ہفتے میں سزا ہو جائے گی، اب لوگ کہہ رہے ہیں اگلے 8-10 دنوں میں سزا ہو جائے گی، لیکن سب کو فیض حمید کے مقدمے کے فیصلے کا انتظار ہے، اور جتنی تاخیر ہو رہی ہے وہ جو ہم انتظار میں شدت بڑھتی جا رہی ہے۔ دیکھیں نا جی، فوج کہتی تھی جی ہمارا نظام انصاف سب سے بہترین ہے، فوج کے اندر احتساب کا نظام سب سے بہترین ہے، وہاں تاخیر نہیں ہوتی۔ بھائی اگر آپ بھی 1 سال فیلڈ کورٹ مارشل پہ لگاتے ہیں تو پھر سول عدالتیں لگا لیتی ہیں تو کون سا مسئلہ ہے؟ تو یہ سوال تو اب اٹھ رہا ہے۔
تو مزمل صاحب اگر دیکھا جائے کہ ایک سال آپ نے جس طرح کہا 200 ورکنگ ڈیز ہوتے ہیں، تو پھر اب جب یہ فیلڈ مارشل جب یہ کورٹ مارشل کمپلیٹ ہو جائے گا تو کیا فوج کوئی بڑی اگزامپل سیٹ کرے گی جس طرح سے ان کو سزا دی جائے گی تاکہ آنے والے جو لوگ ہیں وہ نصیحت پکڑے؟ دیکھیں نا جی، یہ تو ڈپینڈ کرے گا نا کتنی سزا ہے. اگر معمولی سی سزا دے کے چھوڑ دیں گے تو پاکستان کی عوام اس کو قبول نہیں کرے گی. لوگ کہیں گے اپنے جرنیل کے ساتھ رعایت کی ہے. لیکن نا جو فیض حمید صاحب کے فیلڈ کورٹ مارشل کے وقت فوج نے چارج شیٹ پیش کی ہے، یا جو عوام کی عدالت میں مقدمہ موجود ہے کہ وہ 9 مئی میں بھی ملوث تھے، انہوں نے 18 کے مقدمہ دھاندلی کی اور ٹاپ سٹی والوں سے پیسے لیے، اگر اس سب کے جواب میں، اتنے بڑے جرائم کے جواب میں معمولی سزا ہوئی تو لوگ کہیں گے جرنیل سے رعایت کی ہے، اس کی جگہ کوئی عام فوجی ہوتا تو سخت سزا ہوتی. یہ تو سزا بتائے گی کہ فوج کا نظام انصاف کتنا آپ کو کیا مضبوط لگتا ہے کیا سزا ہوگی؟ میرے خیال میں تو عمر قید سے کم سزا نہیں ہونی چاہیے. یہ میری رائے ہے کہ ہو جس کے کیا سکتی ہے؟ اتنی ہونی چاہیے. اگر فیئر ٹرائل ہے تو اتنی ہونی چاہیے، اگر وہ ملزم ہے تو اتنی ہونی چاہیے، نہیں تو بری ہونا چاہیے. دیکھیں نا، اگر وہ ملزم ہے. نہیں آپ مجھے بتائیں، دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں ہونی چاہیے، میں پوچھ رہی ہوں کیا ہو سکتی ہے. میں فیلڈ کورٹ مارشل ان کا نہیں کر رہا، لیکن اگر ایک بندے نے لیکن آپ کو تجربہ تو ہے نا، دیکھیں اتنی دیر سے آپ صحافت میں. میرے خیال میں عمر قید سے کم سزا نہیں ہو سکتی. اوکے مزمل صاحب، چلے ٹھیک ہے. یہ سب اب آپ کو ایک کال آئی تھی، میں بیٹھی ہوئی ہوں، ناظرین میں سن رہی تھی. اعجاز الحق صاحب کی جانب سے مزمل صاحب کو کال کی گئی اور کافی ڈیٹیل میں ان کی ان سے بات ہوئی ہے، تو مزمل صاحب شیئر کریں. دیکھیں، اعجاز الحق صاحب نے ایک ٹی وی انٹرویو کیے دیا دنیا ٹی وی پہ، جس میں انہوں نے کہا کہ جو نومبر میں عمران خان لانگ مارچ کر رہے تھے، جب عمران خان صاحب کو وزیر آباد گولی لگی ہے نومبر 2022 میں، اس وقت اعجاز الحق صاحب جس دن عمران خان کو گولی لگی ہے اس دن اعجاز الحق عمران خان اور جنرل باجوہ کی ملاقات کرانے کے لیے برج کا کردار ادا کر رہے تھے. یہ بات اعجاز الحق صاحب نے کہی ہے، میں نے تو نہیں کہی. اب سب جانتے ہیں کہ وہ جو لانگ مارچ تھا وہ تو عاصم منیر کو آرمی چیف بنانے سے روکنے کے لیے عمران خان سڑکوں پہ نکلے ہوئے تھے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ جنرل باجوہ کی بھی آشیرواد ہو، کیونکہ جنرل باجوہ توسیع لینا چاہتے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ ان کو ایکسٹینشن مل جائے، یا فیض چاہتے تھے آرمی چیف بن جائے، اور نون لیگ عاصم منیر کو بنانا چاہتی تھی. عاصم منیر کے نام بھی گونج رہا تھا. تو میں نے اس پر یہ رائے دی آپ اسی پروگرام میں کہ اس کا مطلب ہے اعجاز الحق صاحب فیلڈ مارشل عاصم منیر کو آرمی چیف بننے سے روکنے کی سازش میں شریک تھے، کیونکہ جب وہ باجوہ اور عمران خان کے درمیان برج تھے اور اس لانگ مارچ کی سہولت کاری میں تھے، تو پھر وہ لانگ مارچ تو عاصم منیر صاحب کو چیف بنانے سے روکنے پہ تھا. تو مجھے اعجاز الحق صاحب کا ایک لمبا سا میسیج آیا، پھر اس کے بعد میں نے ان کو کال کی، پھر میری ان سے بات ہوئی، آپ وہ پاس بیٹھی ہوئی تھیں. ایک تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں تو زندگی میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں کبھی عاصم منیر کے خلاف کسی سازش میں شریک ہوں. میں نے انہیں بہت کہا کہ اگر وہ جو لانگ مارچ تھا وہ تو عاصم منیر کے خلاف تھا. وہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا وہ عاصم منیر کے خلاف تھا. میں نے کہا وہ لانگ مارچ تو عاصم منیر کو آرمی چیف بنانے سے روکنے کے لیے نکالا گیا تھا. انہوں نے کہا مجھے یہ بات نہیں پتا. میں نے کہا آپ باجوہ کے ساتھ عمران خان کے لیے برج تھے، تو باجوہ بھی، اب تو خواجہ آصف صاحب کہہ چکے ہیں، باجوہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ عاصم منیر صاحب کو آرمی چیف بنایا جائے. اعجاز الحق صاحب کہتے ہیں مجھے اس بات کا بھی نہیں پتا. میں تو فوج کے اور عمران خان کے تعلقات میں صلح کرانے کے لیے یہ کردار ادا کر رہا تھا. میرا خیال تھا یہ صلح ہونی چاہیے، ورنہ میرے تو خون میں کبھی فوج کے خلاف غداری نہیں شامل، فوج سے سازش نہیں شامل. تو میں نے انہیں کہا کہ 2018 کا الیکشن تو آپ کو فوج نے ہروا دیا، آپ 2018 میں ہار گئے، اور جب RTS کا الیکشن تھا تو انہوں نے کہا نہیں. میں نے کہا آپ کو جنرل فیض نے الیکشن ہروایا. انہوں نے کہا مجھے جنرل فیض نے الیکشن نہیں ہروایا، وہ تو پنجاب کا سیکٹر کمانڈر تھا بریگیڈیئر عادل، اس سے میری منہ ماری ہو گئی تھی تو اس نے مجھے سازش کر کے ہروا دیا. اس وقت پہ مسلم لیگ اعجاز الحق جو تھی نا، ضیاء الحق، اس کے پاس پنجاب اسمبلی میں ووٹ تھے 3-4، ان کے مطابق سیکٹر کمانڈر وہ ووٹ جو تھے سینٹ الیکشنز میں پیپلز پارٹی کو دلوانا چاہتے تھے. اعجاز الحق صاحب کہتے ہیں کہ میرا تو نظریاتی اختلاف ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ. میں نے اپنے MPs کو پیپلز پارٹی کے
के हक में वोट डालने से रोका, जिसके नतीजे में मेरी उनसे नाराज़गी हो गई और फिर गुस्सा 2018 के इलेक्शन में निकाला गया। तो मेरा तो कभी बहरहाल वो ये कहते हैं कि फैज़ ने नहीं मुझे हरवाया, वो तो लोकल सेक्टर कमांडर ने हरवा दिया था। लेकिन बहरहाल वो ये ज़रूर मानते हैं कि वो बाजवा और इमरान खान की सुलह कराने के मूड में के चक्कर में थे, लेकिन वो ये नहीं मानते कि वो आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ कोई साजिश कर रहे थे, बल्कि वो उस पर कस्में कुरानें उठाने लग गए कि मैंने तो कभी आसिम मुनीर चलें के उनकी खिलाफ जानिब से एडमिट कोई साजिश नहीं की है, और मैं आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ क्यों साजिश करूँगा, मेरा क्या उससे इख्तलाफ है। मेरा तो कॉन्स्टिट्यूएंसी फ़ौज है और मैं तो हमेशा फ़ौज के साथ और फ़ौज का हामी रहा हूँ। मैंने कभी फ़ौज के मुखालिफ सियासत नहीं की है। यानी ये वजाहती कॉल थी। वजाहती कॉल थी कि मैं आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ साजिश नहीं की है, उनका मौक़िफ़ है। लेकिन मैं ब्रिज था। मैं बाजवा और इमरान की सुलह करा रहा था, लेकिन मैं इमरान खान आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ साजिश में शरीक नहीं था। ये जाज़ुल हक़ का मौक़िफ़ है और वो चाहते थे कि मैं ये बात इस तरह जो है नाज़रीन तक पहुँचा दूँ। लेकिन नवंबर का जो लॉन्ग मार्च था वो आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ था, वो अपनी जगह एक हकीकी बात है। तो मुज़म्मिल साहब, आखिर में आपसे जानना चाहूँगी कि सीसीडी ने 11 अरब रुपए का बजट मांगा है कच्चे के डाकुओं के खात्मे के लिए, तो इस 11 अरब रुपए की खती रकम में वो क्या क्या करेंगे? देखें, बात सुनें, ये तो हर बंदा कह रहा था कि आप छोटे छोटे डाकुओं को और इन मुलजिमों को पकड़ के मार रहे हैं, सीसीडी में हिम्मत है तो कच्चे के डाकू मार के दिखाए। कच्चे लेकिन के ना, डाकुओं ने नाक में दम तो किया हुआ है ना। कच्चे के डाकुओं ने नाक में दम किया हुआ है, वो अगवा बर तवान नहीं कर रहे, वो लोगों को भत्ता नहीं ले रहे। वो कौन सा जुर्म है जो कच्चे के डाकू नहीं कर रहे हैं? सर वो तो और यूट्यूब पे आपने देखा था, हाँ, यूट्यूब पे व्लॉगिंग भी उन्होंने तो शुरू की हुई वो थी। और वो पंजाब पुलिस को भी चैलेंज करती हैं, सिंध पुलिस को भी चैलेंज करते हैं। तो कच्चे के डाकुओं ने पुलिस वाले मारे भी पिछले साल जब मरियम नवाज वहाँ गई। तो कच्चे के डाकुओं को के खिलाफ फौजी ऑपरेशन भी हुआ, वो भी नाकाम हो गया। तो हम आज तक कच्चे के डाकुओं को कच्चे से ख़त्म करने में नाकाम रहे हैं। अब अगर सीसीडी में हिम्मत है तो कच्चे के डाकू ख़त्म करके कराए, ये पंजाब का आम आदमी भी कह रहा था। 11 अरब कोई रकम नहीं है अगर वो कच्चे के डाकू ख़त्म कर दें और कच्चे का इलाका मुकम्मल तौर पर क्लियर करा दें। लेकिन अगर वो नहीं करा सकते तो फिर सब लोग उनको कहेंगे कि यार ये छोटे मोटे मुल्ज़िमों की जान छोड़ दें, अगर हिम्मत है तो ज़रा कच्चे के डाकू ख़त्म करके दिखाएं। ये बंदा हर आदमी, टिकटॉक पे भी सवाल हो रहा था, सोशल मीडिया पे भी सवाल हो रहा था। तो ठीक है, कच्चे के डाकू ने ख़त्म करके दिखाने चाहिए, फिर ही हम सीसीडी को सीसीडी मानेंगे। तो ये जो कच्चे के डाकुओं के पास इतना जदीद असलहा होता है, एनीथिंग यू नेम इट दे हैव इट, तो वो कहाँ से आता है? पैसों से खरीदते हैं। जब आपको उठा के ले जाएंगे, फिर हम आपको छुड़ाने के लिए पैसे देंगे, उस पैसे से वो असला खरीदेंगे, भत्ता लेते। वो तो हनी ट्रैप भी करते हैं लोगों को, वो तो हनी ट्रैप भी करते लेकिन हैं। जब वो असलहा खरीद रहे होते हैं तो ऐसा कोई निज़ाम नहीं है कि उनको ट्रैक किया जा सके जिस तरह से वो बिल्कुल होना चाहिए। एक तो वो एक आइलैंड सा है, कश्तियों से लोग वहाँ जा सकते हैं। जब कोई कश्ती जाने लगती है, जाते नहीं है, लोग लेके जाते हैं। लोगों को लेके जाते हैं। फिर वो कहते हैं लोकल पुलिस में उनके बड़े मुखबर हैं, इन्फॉर्मर हैं, कोई भी एक्शन होने से पहले उनको पता लग जाता है और पुलिस वाले भी उनको भत्ता देते हैं जिंदा रहने के लिए। वहाँ चौकियाँ शौकियाँ बनाई गई हैं, लेकिन वो सब डाकुओं से मिली हुई हैं। और ये पंजाब पुलिस पे एक बदनुमा दाग है कच्चे के डाकू। जब भी लोग हम पंजाब में अमन अमान की बात करते हैं तो जवाब में कच्चे के डाकुओं का ताना दिया जाता है। मेरे ख्याल में सीसीडी को कच्चे के डाकू ख़त्म, वो इलाका मुकम्मल तौर पे क्लियर कराना होगा कच्चे के डाकुओं से, और वहाँ नॉर्मल लाइफ। अच्छा, अब ये डाकू वहाँ ना अपनी फैमिलियों के साथ रहते हैं, इनके बेगम बच्चे सब लोग वहाँ रहते हैं, तो एक कोलेटरल डैमेज का भी खतरा होता है। लेकिन ये ऑपरेशन तो सीसीडी को करना चाहिए, मैं इसके हक में हूँ। खैर, अल्लाह ना करे कि मुज़म्मिल साहब मुझे उठा के ले जाएं। तो नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान। और हाँ, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।